الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم زدنا نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو أهله، وزي الأنبياء كلهم خيرا، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. میرے پیارے بھائیوں، اللہ تعالیٰ آپ حضرت کی محنتوں کو، قربانیوں کو قبول فرمائے، اور پورے عالم میں حق کو اور ہدایت کو عام ہونے کا ذریعہ بنائے، اور یہی ہمارا مقصد ہے اس کام سے، اس محنت سے، کہ پورے عالم میں اللہ حق کو، ہدایت کو دنیا میں عام کرے، یعنی مقصد زندگی سمجھ میں آئے. حق اور ہدایت کا مطلب یہ ہوتا ہے ہم کو اور سارے انسانوں کو مقصد زندگی سمجھ میں آئے. سب سے بڑا نقصان اس کا ہے جس کا مقصد بہت ہو جائے، جس کا مقصد بہت ہو جائے وہ سب سے بڑا نقصان ہوتا ہے. آدمی تجارت کرتا ہے نفع کے لیے، نفع نہیں ہوا، کھوٹ آئی، تو یہ سب سے بڑا نقصان کہ مقصد بہت ہو گیا. ایسے میرے دوستوں زندگیاں دی ہیں اللہ تعالیٰ نے، تو زندگی کا کیا مقصد ہے اور زندگی کس مقصد کے لیے دی ہے؟ تو اللہ نے بتایا کہ میں نے ان کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا، میں نے ان کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. عبادت ان کی ذمہ داری ہے، اور رہی روزی اور زندگی وہ میں دوں گا. چنانچہ زندگی اللہ دیتے ہیں، اور روزی کون دیتا ہے؟ تو وہ روزی بھی وہی دیتا ہے. تو روزی کی ذمہ داری لی، زندگی کی ذمہ داری لی، اور عبادت کی ذمہ داری ہم پر ڈالی کہ بندہ بن کر زندگی گزارے. عبادت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ کا بندہ بن کر کے زندگی گزارے. یہ اصل ہے کہ زندگی بے بندگی، شرمندگی، زندگی بابندگی، خورشندگی. زندگی بغیر بندگی کے شرمندگی ہوگی، پشیمانی ہوگی، پچھتاوا ہوگا، اور زندگی بندگی کے ساتھ یہ خوش ہوگا آدمی اپنی محنتوں پر، جی ہاں، اپنی قربانیوں پر خوش ہوگا، ان کو خوش کرے گا کہ خوش ہو جاؤ. اس لیے کہا کہ بھائی زندگی بے بندگی، شرمندگی، زندگی بابندگی، خورشندگی. یہ زندگی بندگی کے ساتھ ہے تو خوشی خوشی ہے، کیونکہ زندگی کا مقصد یہی ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمارا اکرام کیا ہے دین کے ساتھ. دین دے کر کے بندوں کا اکرام کیا ہے، کیونکہ یہ بڑی نعمت ہے. واتمن تو علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، کہ میں نے اپنی نعمت تمہاری پر پوری پوری کر دی اور تم کو پسند کر کے دین دیا ہے. ایک بات ہے یہ، کوئی چیز پسند کر کے کوئی دوست لاتا ہے کہ میں آپ کے لیے پسند کر کے لایا ہوں. جی ہاں، دوستی کی پسندگی، یہ قسم کی محبت بھی ہے، اس میں عزت بھی ہے. اور اللہ تعالیٰ نے ہم سے یہ کہا کہ میں نے پسند کر کے تم کو یہ دین دیا ہے، تو یہ ہمارے لیے شرف ہے، یہ ہمارے لیے عزت ہے کہ اللہ نے ہمارے لیے اس دین کو پسند کیا. تو اب ہماری بے دینی ہرگز پسند نہیں کی جائے گی، جبکہ پسند کر کے دین دیا ہے تو بے دینی کیسے پسند کی جائے گی؟ اس لیے ہماری سب سے بڑی ذمہ داری آتی ہے، وہ ہے ہمارا اپنا دین، کہ ہماری زندگیوں میں بھی دین آئے اور عالم میں بھی دین آئے. یہ اس امت کی ذمہ داری ہے اتنی زندگیوں میں دین آوے. اور زندگی میں دین آنے کا مطلب یہ ہے کہ سب سے پہلے کہ ہمارے ایمان میں قوت آوے. کہ ایمان میں قوت آئے گی تو فرائض ادا کرنے کی طاقت پیدا ہوگی، ایمان میں طاقت آئے گی تو حرام سے بچنے کی طاقت آئے گی، ایمان میں طاقت آئے گی تو حقوق ادا کرنے کی فکر ہوگی. کہ دنیا کو اللہ تعالیٰ نے دارالحقوق قرار دیا ہے،
کہ یہ حقوق ادا کرنے کی جگہ ہے اور حقوق کی تعلیم دی گئی ہے ہم کو. جی ہاں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ بن جبل سے پوچھا کہ معاذ آپ کو معلوم ہے اللہ کا کیا حق ہے؟ حق کی بات ہو رہی ہے, حقوق کی بات ہو رہی ہے, کیا آپ کو معلوم ہے اللہ تعالیٰ کا کیا حق ہے؟ عرض کیا مجھے نہیں معلوم, آپ بتائیں. یہ صحابہ کا ادب ہوتا تھا کہ وہ یہ کہتے کہ ہم معلوم نے یہاں بتائیں گے اسے اللہ تعالیٰ کا کیا حق ہے, کیا آپ بتائیں گے کہ اللہ تعالیٰ کا حق یہ ہے کہ اسی کی عبادت کی جائے گی, اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کیا جائے گا. تو یہ حقوق ادا کرنے کی جگہ ہے, یہاں حقوق کی تعلیم دی گئی ہے اور حقوق پر رہنا ہے. جی ہاں, یہ ہماری ذمہ داری ہے. اس لیے سب سے پہلا کہ وہ آتا ہے اللہ کا, اس کی توحید کا, اس کے ایک ہونے کا, اور یہ کہ جو کچھ ہے وہ سب اللہ سے ہوتا ہے, اللہ کے گھر سے نہیں ہوتا. اس کو توحید کہتے ہیں, ایک اللہ سے سب کچھ ہونا. یہ پہلا سبق ہے ہمارا. دوسرا سبق ہمارا یہ ہے کہ ہم کو اللہ سے تعلق صحیح کرنے کے لیے ایک راستہ دیا ہے. اللہ سے ہمارا تعلق صحیح ہو جائے, اللہ سے ہمارا تعلق صحیح ہو جائے, اس کے لیے ہم کو ایک راستہ دیا ہے, اور وہ راستہ ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع. اس کے بغیر اللہ راضی نہیں ہوگا, اس کے بغیر اللہ راضی نہیں ہوگا. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کیا جائے, ہماری محنت کی بھی یہی غرض ہے. ہماری محنت کی دو جانب ہیں. ایک جانب ہماری محنت کا عمومی ہے, ایک جانب اس خصوصی ہے. ہماری محنت کا عمومی جانب یہ ہے کہ ہم سب مل کر کے اپنے دین کے مددگار بنے, یہ عمومی ہے. یا ایھا الذین آمنوا کونوا انصار اللہ, اے ایمان والو اپنے دین کے مددگار رہو, یہ حکم ہے اور یہ سب کے لیے ہے. اے ایمان والو اپنے دین کے مددگار رہو, کونوا انصار اللہ. مدد کرنے کی مثال ایسی ہے, دین کی مدد کرنے کی مثال ایسی ہے جیسے زمین کو پانی دینا. اگر زمین کو پانی نہ دیا جائے تو کچھ نہیں اگے گا, چاہے پانی آسمان سے آ رہے جیسے ہدایت نیچے سے رہے. بہرحال زمین کو پانی دینا ضروری ہے. پانی نہ ملے تو یہ زمین اپنے کوئی خیرات ظاہر نہیں کرے گی. یہی مثال ہے ہماری محنت کی. نصرت, نصرت کا لفظ ہم سب کی زبانوں پر ہے. نصرت کا کیا ترجمہ ہوتا ہے؟ نصرت کا ایک ترجمہ تو وہ ہے جو سب جانتے ہیں, مدد کرنا, یہی ہے نا. نصرت کا دوسرا ترجمہ ہے پانی دینا. لغت کو دیکھو گے, المنجد کو دیکھو گے تو یہ ملے گا, نصرت ہے یہ شکایت الارض. کہ نصرت کیا ہے؟ کہ زمین کو پانی دینا. زمین کو پانی ملے تو ساری خیرات آئے گی. زعفران کی زمین زعفران اگائے گی, جو کی زمین جو اگائے گی. ادنا اعلی ہر چیز پانی سے اگتی ہے. بجالنا من الماء کل شیء حی, کہ ہم نے پانی سے ہر چیز کو زندہ کیا, اللہ نے کہا. زمین کی خیرات کے لیے پانی آیا ہے. انسانوں میں جو خیر اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے اس کو ظاہر کرنے کے لیے کیا آیا؟ تو انسان بالکل زمین کی طرح سے ہے اور زمین سے وہ پیدا ہی ہوا ہے. اس کی خیرات ظاہر ہو کہ اس کے لیے بھی پانی آیا ہے. وہ کون سا پانی ہے؟ کہ وہ نبوت کا پانی ہے. حدیثوں میں
کہ مثل ما بعثني الله من العلم والهدى كمثل غيث، کہ جو علم و ہدایت دے کر پروردگار نے مجھے بھیجا ہے وہ بارش کے پانی کی تلاشی ہے. یہ بارش کے پانی کی تلاشی، زمین زندہ ہو جاتی ہے، زمین کی خیرات وجود میں آتی ہے. اس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو چیزیں لے کر آئے ہیں، جب وہ انسانی زندگی کو ملے گی تو انسانی زندگیوں میں جو جو خیر ہے وہ وجود میں آئے گی. یہ نہیں ہے تو اس کی خیر وجود میں نہیں آئے گی، بلکہ اس کا شر وجود میں آئے گا. اس زمین میں اس کی زمین کی خدمت نہ کی جائے تو جڑ جنگل کانٹے پیدا ہوتے ہیں خود بخود، گرمیوں میں نکلتے ہیں دال کانٹے دار. جی ہاں، پانی نہیں ہے لیکن وہ تو اگیں گے. ایسے ہی یہ چیزیں نہیں ملے گی جو نبوت کی طرف سے ہیں تو پھر زندگیوں کا رخ غلط ہو جائے گا اور زندگیوں میں سے جو شر کا پہلو ہے وہ ظاہر ہوگا. اس لیے اللہ تعالیٰ اپنے کرم سے شروع سے ہی نبیوں کو بھیجتے رہے اور نبیوں کو بھیجتے رہے، بھیج کر کے ان کو یہ پانی دیا گیا، ہدایت کا پانی دیا. آدم علیہ السلام کے ذریعے کا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک کہ ان کو یہ پانی دیا جائے گا تو پھر ان کے اندر سے خیر وجود میں آئے گی. انسان میں سب سے زیادہ خیر ہے، سب سے زیادہ خیر ان کے اندر ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے بنی آدم کا اکرام کیا ہے، کیونکہ ان میں وہ خیر ہے جو کسی میں نہیں ہے، ان میں وہ صلاحیت ہے جو کسی میں نہیں ہے. اس لیے اللہ نے ان کا اکرام کیا ہے. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم، ہم نے آدم کے اولاد کا اکرام کیا ہے. ابن عباس فرماتے تھے کہ اکرام کی ایک شکل یہ ہے کہ ہر جانور منہ لگا کر کھاتا ہے، ہاں اسے کوئی دوسری چیز نہیں ملی ہے کھانے کے لیے، منہ ملا ہے تو وہ منہ لگا کر کھائے گا. آدم کے اولاد کا اکرام کیا ہے کہ وہ منہ نہیں لے گا بلکہ کھانا اس کی طرف آئے گا. ہاتھ دیے اٹھا کے کھائے گا، منہ لگا کے نہیں کھائے گا. اس کے منہ کا اکرام، اس کے چہرے کا اکرام ہے. لقد کرمنا بنی آدم، کہ آدم کے اولاد کا ہم نے اکرام کیا ہے کہ اس کا منہ کھانے بنے جائے گا. اور دوسرا کہ کوئی جانور کسی جانور پر سوار نہیں ہوتا، یہ جانوروں پر سوار ہوگا. کوئی جانور کسی جانور پر سوار نہیں ہوتا اور یہ ہر قسم کے جانور پر سوار ہوگا. جو بھی جانور سواری کے لائق ہیں اس پر یہ سوار ہوگا. اگر خشکی ہے تو جانور پر سوار ہوگا، پانی ہے تو کشتی میں سوار ہوگا. ہاں اس کو اللہ نے یہ شرف اور عزت دی، یہ پاؤں سے بھی چلے گا اور سواری سے بھی یہ سواری بھی کرے گا. تو بنی آدم کا اکرام کیا ہے، یہ کہا کہ آدم کے اولاد کا ہم نے اکرام کیا. ہمنا ہوں خدمت برباد. اور تیسرا کہ ورزقنا ہوں من الطیبات، کہ ہم نے ان کو رزق اور روزی پاک پاک چیزوں کی دی ہے. اکرام ہے، کوئی ناپاک چیز، کوئی غلط چیز اللہ تعالیٰ نے ہم کو کھانے کے لیے نہیں دی. یہ الگ بات ہے کہ آپ نے اپنی روزی ناپاک بناوے، رشوت سے کھاوے، سود سے کھاوے، بے ایمانی سے کھاوے، تو یہ اس نے ناپاک بنایا. اللہ نے کوئی ناپاک چیز، کوئی غلط چیز کھانے کے لیے نہیں اکرام کیا ہے. تو یہ اکرام کر کے زندگی کی ذمہ داری سمجھانا ہے. جب اللہ تعالیٰ نے ہمارا اکرام کیا ہے تو ہم پر اللہ تعالیٰ کا کیا حق ہے. یہ اور کسی مخلوق کا اکرام نے ان کا اکرام کیا ہے. اور میرے دوستوں اور بزرگوں، اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنا خلیفہ بنایا ہے، آدم علیہ السلام کو اپنا خلیفہ بنایا ہے. یہ بڑا شرف ہے. اور خلیفہ ہونے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہاں سے کچھ لے اور نیچے کچھ دے. یہ خلیفہ بننے کا مقصد ہے کہ وہاں سے کچھ دے اور یہاں نیچے کچھ دے. تو انبیاء کرام اللہ تعالیٰ سے لیتے ہیں،
اس کے حکموں کو، اس کے دین کو، ذمہ داریوں کو، اور خود بھی اب اس پر رہتے ہیں اور دوسروں کو بھی اوپر چلاتے ہیں. یہ نبوت کی ذمہ داری کہ اللہ تعالیٰ سے لینا، اللہ تعالیٰ کی ذمہ داریوں کو اپنے اوپر لینا، اور اپنے اوپر لیتے ہوئے پھر دنیا میں اس کو چالو کرنا، یہ ہمارا اکرام ہے. تو ہماری دو ذمہ داریاں ہیں. ایک ذمہ داری ہماری یہ ہے کہ ہر کوئی اپنے دین پر استقامت کے ساتھ رہے، یہ حکم ہے. فاستقم کما امرت ومن تاب معك، اے ومن آمن معك، اے نبی اپنی بات پر، اپنے دین پر استقامت کے ساتھ رہو، آپ بھی اور جو آپ پر ایمان لائے وہ بھی. تو ایک حکم ہماری طرف یہ آیا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے دین پر اپنے آپ کو استقامت کے ساتھ چلائیں، پابندی کے ساتھ چلائیں، کہ اپنے آپ کو اپنے دین کا پابند کریں. یہ ہر ایک پر یہ ذمہ داری ہے کہ ہماری ذاتی اور انفرادی زندگی استقامت پر آئے، یہ مطلوب ہے. جس طرح اجتماعی زندگی نصرت پر آئے کہ بھائی اللہ کے دین کے مددگار بنو، اللہ کے دین کے بنو، تو اجتماعی زندگی جس طرح نصرتوں پر ہے، اس طرح ہر آدمی کی انفرادی زندگی کہ وہ استقامت پر آئے. یہی مقصود ہوتا ہے محنت کا کہ اجتماعی طور پر ہم نصرت کرنے والے بنے، یعنی جو جو تقاضے دین پر آئیں، دین کے آئیں، وہ پورے کے جائیں، انفرادی ہو، اجتماعی ہو، قریب کے ہوں، دور کے ہوں، جو تقاضے آئیں اپنے دین کے لیے تو اسے پورے کیے جائیں. اس کو نصرت کہتے ہیں. نصرت کی مثال پانی دینا ہے کہ جس زمین کے جس علاقے کو، زمین کے جس جیسے وہ پانی کی ضرورت ہے، وہ پانی دینا پڑے گا. پانی نہیں دیا جائے گا تو کیسے ہوگے گا؟ ایک تقاضا ہمارے اوپر نصرتوں کا ہوتا ہے. اس امت کے ذمے ہے کہ وہ اپنے دین کی مددگار رہے. کیوں کہ اب نبی آئے گا نہیں، تو یہ امت اپنے دین کی مددگار بنے گی. یعنی پانی دے گی اس کو، اپنے دین کو، کہ جو کہ پانی سے اصل چیز بھی پیدا ہوتی ہے اور جو پیدا ہو رہا ہے اس سے ترقی بھی ہوتی ہے. تو پانی اصل چیز کا بھی مددگار ہوتا ہے اور پانی ترقی کا بھی مددگار ہوتا ہے. اس طرح دین کی مدد کرنے کی وجہ سے جن کی زندگیوں میں دین نہیں ہے انہیں دین آئے گا، اور جن کی زندگیوں میں دین ہے ان کا دین ترقی کرے گا. نصرت میں یہ ہوتا ہے کہ جن کے پاس نہیں ہے دین، بے خبر ہے، ان کے پاس دین آئے گا، اور جن کے پاس دین ہے ان کے دین میں ترقی ہوگی، کہ وہ اپنا حق انہیں پہچانیں گے کہ میرے اوپر کیا کیا حق ہے. اس لیے میرے دوستوں، اس نصرت کا یہ مطلب ہے کہ ہم میں سے ہر ایک اپنے دین کی ذمہ داری کو پہچانے، اور پہچان کر کے پھر اس کو ادا کرے. یہ ادا کرنے کا کیا طریقہ ہے؟ یہ ادا کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اس کو حسن خوبی سے ادا کرو. اس لیے کہا ومن احسن قولا ممن دعا الی اللہ، کہ اس سے بہتر کس کی بات ہو سکتی ہے جو اللہ پر دعوت دے. کہ ہماری دعوت، کہ ہماری دعوت حسن کے ساتھ، ہماری دعوت خوبی کے ساتھ. کہ کیا خوبی ہے دعوت کی؟ کیا خوبی ہے دعوت کا؟ کیا حسن ہے؟ کہ دعوت کا ایک حسن یہ ہے کہ اس کی نیت میں حسن ہو، دائی کی نیت میں حسن ہو، یعنی اس کی نیت خالص ہو اپنے کام میں. یہ پہلی خوبی ہے دعوت کی، کہ دعوت دینے والا، دین کی محنت کرنے والا، اپنی نیت میں اس کی نیت خالص ہے. حدیث شریف میں ہے کہ اخلص دینک یکفیک العمل القلیل، اپنے دین میں اخلاص پیدا کر تھوڑا بھی کافی ہو جائے گا. جیسے تھوڑا سونا ہے تو کافی ہے، جی ہاں سونا ہی سونا ہے. تو کہا کہ اخلص دینک یکفیک العمل القلیل، اپنے دین میں اخلاص پیدا کر یہ تھوڑا بھی کافی ہو جائے گا. تو ایک تو ہماری ذمہ داری کہ اپنے دین میں اخلاص پیدا کرنا. اخلاص آتا ہے دو وجہ سے، ایک مخلصین کی صحبت میں رہنے سے. جیسے پھلواڑی میں جائے آدمی تو پھولوں کی خوشبو بھی لے گا،
बाद में जाए तो फल भी मिलेंगे। ये चीज माहौल से मिलती है तो इखलास कहाँ मिलेगा? ये इखलास मुखलिसीन की सोहबत में मिलेगा। इसलिए कहा कि अपनी सोहबतें अच्छी बनाओ। अलबर कतमा आका भी देखो, इब्ने अब्बास ये फरमाते थे कि अलबर कतमा आका भी देखो कि तुमको बरकतें अपने बड़ों से मिलेगी। तुम्हारे काम के, तुम्हारे रास्ते के जो बड़े हैं उनसे तुम्हें बरकत मिलेगी। आदमी अपने बड़ों के रास्ते पर होता है तो उसको बड़ों की बरकतें मिलती हैं। तो हमको ये रास्ता बरकत वाला दिया है, ये नबूवत का रास्ता है। तमाम अंबिया बड़े हैं इंसानों में, और फिर तमाम नबी में जनाबे रसूल सलम बड़े हैं। जब इस रास्ते पर होंगे तो इस रास्ते की बरकतें मिलेगी। अजबर का तमाम आशा भी देखो, और सच्चा वो कहलाता है जो अपने बड़ों के साथ रहे। अच्छा बेरी नवस्था देती नवल पान देती नवल मुन कपरी जो है ना कुरान शरीफ में। हाँ, कौन लोग अच्छे हैं? कि पहला कि जो सच्चे हैं वो, ये सच्चे कौन लोग हैं? सच्चे वो लोग हैं जो अपने ऊपर वालों के ताबे हैं। उनको सच्चा कहा साबिरीन, कि जो अपने बड़ों के, अपने ऊपर वालों के ताबे होकर के चलते हैं उन्हें सच्चा कहा। अल्लाह ने मुहाजिरीन को कुरान करीम में सच्चा कहा है। नहीं फकड़ा है मुहाजिरीन, क्योंकि जो आयत है सूरह हशर की उसमें है कि सच बुला आए कहा मुस्तादिकून, कि मुहाजिरीन हुजूरी मुहाजिरीन में कि ये लोग सच्चे हैं। कि जब अल्लाह के दिन का तकाज़ा आया तो इन्होंने न वतन को देखा, न कौम को देखा, न माल को देखा, कि हिजरत करो तो हिजरत कर। जब हिजरत की तो फकीर हो गए, गरीब हो गए, गरीब नहीं थे, हिजरत की वजह से ये गरीब हो गए। तो उन्होंने गरीबी पसंद की लेकिन हिजरत छोड़ना पसंद नहीं किया। हिजरत अल्लाह का हुक्म है, तो माल माल ने साथ नहीं दिया, माल था वो लोगों ने ले भी लिया, बाद लोगों का माल ले लिया और ले करके बेच दिया। तो उन्होंने इसको बर्दाश्त किया और हिजरत की, तो अल्लाह ने इनको सच्चा कहा। ये सच्चे हैं, बुला कहूँ सादिकून, ये सच्चे हैं। इस सारी दुनिया के मुसलमानों से कहा या अय्युहल्लज़ीन आमनू तक़ुल्लाह वकूनू मअश्शादिकीन, ईमान वालो अल्लाह से डरो और सच्चों के साथ रहो। सच्चे मुहाजिरीन हुए, हुजूर मुहाजिरीन में। अब अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मदीने वालों को समझाया, जब खिलाफत का मसला हुजूर की वफात के बाद मसला आया तो इंसान ने कहा कि एक अमीर हमारा, एक अमीर तुम्हारा। अब उनको समझाना है, एक मैदान में दो तलवारें नहीं रह सकती, एक मुसल्ले पर दो इमाम नहीं खड़े हो सकते। ठीक है हजरत उमर ने एक मुसल्ले पर दो इमाम कैसे खड़े रहे? एक दो एक मैदान में दो तलवारें कैसे जा सकती है? तो उनको समझाया, क्या समझाया कि देखो अल्लाह ताला ने ये हुक्म दिया है कि सच्चों के साथ रहो। तो सच्चे कौन है? ये सच्चे महाजिरीन है, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुहाजिरीन में है। तब तुमने जिस तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया था, अब हमारा साथ दो, अलग पार्टी ना बनाओ। कौन मानसा देखी सच्चों के साथ हो जाओ। तो सच्चों के साथ होने का मतलब यह है कि जो तुम्हारे बड़े हैं शुरू से चले आ रहे हैं उनके साथ रहो। कौन मानसा देखी उनके साथ रहो, ये तरीका है। ये अपने बड़ों के साथ रहने की वजह से आदमी को अपने बड़ों की बरकत मिलती है। इब्न अब्बास फरमाते थे अल बरकतु मा अकाबिरकुम, कि बरकत हमेशा तुमको अपने बड़ों से ही मिलेगी। जो बड़ों से कटेगा उसके लिए कुछ नहीं, जैसे शैतान अल्लाह से कटा, अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह से बड़ा कोई नहीं, तो वो अल्लाह से कटा तो वो हमेशा की लानत में गया। अब उसके लिए सिवाय लानत के कुछ नहीं है, लानत कयामत तक वो रहमत से दूर है।
किया। इसलिए ये वुशू निवास है, काम करने के लिए, दिन पर चलने के लिए अपने जज्बात को भी दबाना पड़ता है, अपने ख्वाहिश को भी दबाना पड़ता है, और सही रास्ता लिया जाता है। और वो सच्चाई वाला रास्ता क्या है कि अपने बड़ों के साथ रहो, असादिकीन, कि सच्चों के साथ रहो, कि अपने बड़ों के साथ रहो। और सिर्फ साथ रहना नहीं है, बल्कि साथ रहने का मतलब यह है कि जो जो जिम्मेदारियां फिर वहां से आवे वो पूरी की जाएगी, वो जिम्मेदारियां पूरी की जाएगी। क्योंकि हमारे यहां साथ रहने का मतलब ये होता है कि साथ रहो, यानी जो जो जिम्मेदारी वहां से दी जाए वो जिम्मेदारी पूरी करो। खाली साथ रहना नहीं है, कि खाली साथ रहने से कोई फायदा नहीं है, खाली साथ देना नहीं, बल्कि काम को सामने रख करके काम में साथ देना, ये मुतालबा होता है नबी का। एक साथ तो अबू ताजिब ने दिया हुजूर का, तो वो आपकी जात के लिहाज से था, ज्यादा भतीजा है। और एक साथ अबू बकर ने दिया, तो अबू बकर के साथ देने में और अबू ताजिब के साथ देने में बहुत फर्क है। दोनों ने साथ दिया, अमनों ने उनके आपकी जात का साथ दिया, मेरा भतीजा है इसको कोई आंच नहीं आएगी जब तक मैं जिंदा हूं। ऐसा हुआ भी, इसलिए हुजूर को उनके वफात पर बहुत सदमा था। अबू तालिब के वफात के बाद मेरे ऊपर सदमा आए, ये ठीक था, लेकिन असल क्या क्या था कि जो मकसद लेकर के नबी आया है उस मकसद में साथ देना। तो हमारे यहां साथ देने का ये मतलब होता है कि जो हमारे काम का असली मकसद है उस मकसद में साथ दो, यानी अपने दीन के मददगार बनो। ये हमारा साथ है कि अपने दीन का मददगार बनना, कि अपनी जात से अपने आप को दीनदार बनाना, अपने माहौल में दीनदारी आवे उसकी फिक्र करना, और सारे आलम में दीन आवे उसकी फिक्र करना, ये हमारा मेयार है। अपनी जात से भी दीनदार बनना, हाँ, कि हमारी इंफरादी जिंदगी इत्तेबा वाली होगी, ये फायदा है। अगर से हमारी तवज्जो इसकी तरफ नहीं है और ये कमी है कि हमारी इंफरादी जिंदगी वो इत्तेबा पर होगी, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तेबा पर, और हमारी इज्तिमाई जिंदगी नुसरत पर होगी कि जो जो तकाजे आएंगे हम सब मिलकर वो तकाजे पूरे करेंगे, जानी हो, माली हो, जो भी हो। तो हमारी इज्तिमाई जिंदगी ये नुसरत की जिंदगी कहलाती है, और हमारी इंफरादी जिंदगी कि हमारी इंफरादी जिंदगी वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तेबा की जिंदगी है, कि हमारी इंफरादी जिंदगियों में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल हो, आपके तरीकों पर अमल हो, उसकी तालीम हो। हाँ, जैसे सितारे की तरह से सहाबा को तस्बीह दिया है कि मेरे सहाबा ऐसे हैं जैसे सितारे हैं। सितारे में क्या खूबी है? सितारे में दो खूबी है, एक खूबी यह है कि उसमें हरकत है, सितारों में हरकत है, सितारे चलते हैं रात को, जहां जहां उनको जाना है वहां तक, जैसे ट्रांसफर चलते हैं ऐसे वो भी चलते हैं। तो सितारों में एक तो हरकत है, दूसरी नूरानियत है कि वो अपनी नूरानियत के साथ हरकत करते हैं। ऐसे ही सहाबा को कहा कि ये अपनी नूरानियत के साथ हरकत करेंगे, खाली हरकत नहीं, खाली खोरूज नहीं, बल्कि हरकत भी होगी और उसके साथ वो नूरानियत भी होगी जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो चीजें लाए, अल्लाह की किताब, अपनी सुन्नत, ये दो चीजें लाए। तबलीग किताब और सुन्नत की होती है, तेलों की नहीं होती। तिल्ले तो हमको सीधा करने के लिए है, हाँ। कोई बदन का हिस्सा टेढ़ा मेढ़ा हो जाता है तो वर्जिश कराते हैं, प्लास्टर लगाते हैं, कहते हैं कि भाई ताकि ये सीधा और काम करे। तो जो हमारी मेहनत है वो तो अभी हम मेहनत पर पहुंचे नहीं है, हमको सीधा करने की है। हाँ, जो तरीकाकार है वो तरीकाकार हमको सीधा करेगा। तो जब कोई औजार, कोई पुर्जा सीधा हो जाता है तो वो अपना काम करता है। तो ऐसे ही जब हमारे अंदर दुरुस्तगी आएगी तो हम अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करेंगे। और हमारी जिम्मेदारी दो ही जिम्मेदारी है,
एक जिम्मेदारी हमारी ये है कि हम अपने हर काम में अल्लाह का हुक्म दिखाएंगे, हर काम में। दूसरा कि वो हुक्म जो हमको मिला है उस हुक्म के पूरा करने का तरीका नबी ने क्या बताया है। तो हमारी ये दो जिम्मेदारी, हर काम में हुक्म देखो, तरीका देखो, इससे आगे कुछ नहीं है। रेल की दो पटरी दो ही होती है, दो ही, इन दो पटरी पर मीनों तक जाएगी वो, और पटरी से उधर जाएगा तो फिर ढेर हो जाएगी, फिर नहीं जा सकते और ढेर हो जाएगी। तो हमारी जिंदगी का यही मैयार है कि हम इस मेहनत के जरिए से, मेहनत मकसद नहीं होती बल्कि मेहनत का नफा मकसद होता है हर काम में, मेहनत मकसद नहीं होती, मेहनत का नफा मकसद होता है। तो हमारी मेहनत मकसद नहीं है, मेहनत का नफा मकसद है। कि मेहनत का क्या नफा है, कि मेहनत का नफा यह है कि जिंदगी हुक्म पर आ जाए और जिंदगी उन हुक्मों के पूरा करने के तरीकों पर आ जाए। इसलिए इंफरादी जिंदगी में देखा जाएगा कि मेरी जिंदगी में कितना हुक्म आए, मेरी जिंदगी में कितनी सुन्नतें आई। ये हर आदमी अपनी इंफरादी जिंदगी में देखे, वल तंजुर नफ्सु मा कद्दमत लिगद, हर आदमी सोचा करे अपने बारे में कि मैंने आइंदा आने वाली कल के लिए क्या तैयारी की है। क्योंकि हर आदमी को उसके कब्र में उसकी इंफरादी जिंदगी दिखाई जाएगी, कब्र में इंफरादी जिंदगी दिखाई जाएगी, ये तुम्हारी इंफरादी जिंदगी है। और हशर में, हशर में इज्तिमाई जिंदगी जाएगी, उसका अंदर यह था बाहर यह था यौम तुबला सरायर, तो उसे सारी पोशीदा चीजें खुल जाएगी, इखलास मानों का इखलास खुलेगा, रिया मानों का रिया खुलेगी, जो कुछ है वो खुल जाएगी सबके सामने। जी हाँ, वो इज्तिमाई है। और आखिर की कबर कि वो उसकी इंफरादी जिंदगी है। जी हाँ, ये नमाज उसकी एक तरफ होगी, वो सबका एक तरफ होगा, ईमान एक तरफ होगा। जी हाँ, चारों तरफ उसके अमल होंगे, अगर अमल है तो, नहीं तो फिर दूसरी चीज होगी। इसलिए मेरे दोस्तों, हमारी जिंदगी की ये दो जिम्मेदारियां हैं, एक तो उमूमी जिंदगी और एक अपनी इंफरादी जिंदगी। कि हमारी उमूमी जिंदगी वो तो नुसरत करा रहे, कि दीन का जो भी तकाजा हो हम उसको पानी देंगे, पानी देंगे यानी उसको आबाद करेंगे उस तकाजे को। और इंफरादी जिंदगी, कि हमारी इंफरादी जिंदगी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों पर आपके इत्तेबा पर होगी। मौलाना इलिया साहब के मलफूजात में लिखा हुआ है कि भाई हमारे काम का क्या मकसद है, हमारा काम क्या चीज है। तो उसके जवाब में उन्होंने फरमाया, हमारा काम जमी मा जाबिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बरगी में जवाब दिया कि जो बातें जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए हैं अल्लाह के पास से, वो बातें हमारी जिंदगी का और दावत का मकसद है और कोई चीज नहीं। इसलिए मेरे दोस्तों, हमारी दावत से, हमारी मेहनत से एक तो नुसरत हो, कि नुसरत की वजह से रास्ते बनेंगे, जैसे सड़कें बनती है, रोड बनता है तो कारोबार आसान हो जाता है लोगों के लिए, क्योंकि रास्ते हो गए। तो हमारी मेहनत से रास्ते बनेंगे, जो चीज दुश्वार थी वो आसान हो जाएगी। पहले नमाजें पढ़ना ही दुश्वार था, लोग हज में जाते थे नमाज नहीं पढ़ते, एक गाड़ी में नमाज कैसे पढ़े हवाई जहाज, नमाज नहीं पढ़ते थे, हज करते थे। अब अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ियों में भी नमाज हो गई, हवाई जहाजों में भी नमाज हो गई, हर जगह नमाज हो गई, नमाज की जगह हो गई। हाँ, क्योंकि लोगों ने मेहनत की, मेहनत की तो अल्लाह ने दीन को जगह दी। हाँ, तमकीन कहते हैं उसको, कि हम दीन को जगा देंगे जमीन पर, तो जमीन पर दीन के लिए जगह हो। क्यों? इन्होंने उसकी मेहनत की, मैंने नहीं कहा तो इसकी जगह ही नहीं थी, लोगों ने कब्जा कर लिया था इन जगहों पर, जगह नहीं है दीन के लिए, और मेहनत की तो उसकी जगह हो जाएगी। तो ये तरीका है कि जब मेहनत हुई तो उसके रास्ते बनेंगे, और रास्ता बनने की वजह से लोगों के लिए दीन आसान हो जाएगा। हाँ, इसलिए ये नुसरत कहलाती है कि ये मददगार हैं, अपने बारे में भी मददगार हैं, दूसरों के बारे में भी मददगार हैं, और हुक्म भी यही है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू अंसारल्लाह, ए ईमान वालों अपने दीन के मददगार रहो।
کہ ہماری محنتوں سے، ہماری دعاؤں سے کہ دین کو مدد ملے، کہ لوگوں کو دین پر چلنا آسان ہو جائے، ان میں ایمانی طاقت آئے۔ کہ ایمانی طاقت آئے گی تو خدائی زیادہ ہوں گے، ایمانی طاقت آئے گی تو حرام سے بچنے کی طاقت آئے گی۔ جب ایمانی طاقت نہیں ہوتی تو حرام سے بچنا آسان نہیں ہوتا۔ اس لیے جب تک ایمان میں طاقت نہیں آئی، حرام چیزوں کو اللہ نے حرام نہیں کیا۔ پہلے ان سے کام کروایا، محنتیں کروائی، یہاں تک کہ ان کے ایمان میں خوف آیا، یہ تو حرام ہے، یہ تو دوزخ ہے۔ ایمان میں طاقت آئی، اب حرام چیزیں آئی، یہ شراب مت پیو، یہ نہ تو ایسا صدیقہ فرماتی تھی، پہلے سے اللہ کہتا کہ شراب چھوڑو تو کوئی بھی نہیں چھوڑتا۔ ہاں، ان میں طاقت ہی چھوڑنے کے لیے تھی، لیکن ان سے کام کروایا، کام کرنے کی وجہ سے ان کے ایمان میں قوت آئی۔ تو ایمان میں قوت آنے کے دو اثر ہوتے ہیں، کہ فضائی ادا ہوں گے، حرام سے بچے گا، ایمان کی طاقت کا یہ اثر ہوتا ہے کہ آپ جو چیزیں حرام ہیں وہ زندگی میں سے نکل جائے گی، اور جو چیزیں فرض ہیں وہ ادا ہوگی۔ اس محنت کا یہ اثر ہے کہ جو چیزیں فرض ہیں وہ ادا ہو جائیں، جو حرام ہے اس سے اپنے آپ کو بچا لیں۔ یہ تو ذاتی زندگی کے لیے ہے کہ اپنے ایمان میں اتنی طاقت پیدا کرو کہ فلاحی ادا ہو جائے، اپنے ایمان میں اتنی طاقت پیدا کرو کہ تم کو حرام سے بچنا نصیب ہو جائے، کیونکہ حرام سے بچنے والا سب سے بڑا عبادت گزار ہے۔ کہ سب سے بڑا عبادت گزار کون؟ کہ جو حرام سے بچے۔ اتق المحارم تکن اعبد الناس، کہ تو حرام سے بچ جا، پھر تو خدا کا سب سے بڑا عبادت گزار ہے۔ کیوں؟ کہ وہ ایک طاقت ہوتی ہے اندر ایمان کی، تو وہ حرام چھوٹ جاتا ہے۔ الحمدللہ اللہ نے اس کام میں یہ اثر رکھا ہے کہ آدمی اس کام میں صحیح طریقے سے چلے تو زندگی میں سے حرام نکل جائے گا۔ صحیح چلنا چاہیے اصولوں کے ساتھ تو طاقت آئے گی، زندگی کا حرام نکل جائے گا۔ اور دوسرا کہ جو اللہ کے فرائض ہیں وہ ادا ہوں گے، نماز، روزہ، زکات، حج۔ ابھی یہ کام ہم نے پوری طرح کیا نہیں ہے، اس لیے ہمارے فرائض میں کوتاہی ہے۔ ہاں، کہ نمازیں ہیں لیکن صحیح نہیں ہیں، اول تو بعضوں میں تو نمازیں ہی نہیں ہیں، پڑھتے نہیں ہیں، اور جو ہیں وہ ابھی ناقص ہے۔ ایسا زکات ہے کہ پوری زکات ادا ہوتی نہیں ہے، کیوں کہ زکات کا علم نہیں ہے، کتنی دینی ہے، کس کو دینی ہے، کب دینی ہے، کوئی پوچھتا نہیں ہے، کوئی پوچھتا نہیں ہے۔ وکیلوں سے پوچھیں گے، بلڈروں سے پوچھیں گے گھر بنانے کے لیے، اور وکیلوں سے پوچھیں گے تو کسی قانون میں نہ آ جائے، آج یہ مجھے نہیں پوچھیں گے۔ یہ کمی ہے علم و ذکر کی۔ ہاں، علم و ذکر بےچارا مظلوم ہو گیا، اس کو کوئی پوچھتا نہیں ہے، نکلو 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 نکلو، چھٹا ہمارا کہتے ہیں چھٹا نمبر ہے، پانچ نہیں ہے، چھٹا نمبر ہے، نکلو نکالو، اور باقی پانچ کی کمی ہے۔ اگر یہ پانچ کی کمی پوری ہو جائے تو مولانا الیاس صاحب فرماتے تھے ہمارا کام اگر صحیح ہو گیا تو 700 سال پہلے کا اسلام آئے گا۔ 700 سال پہلے مسلمانوں میں جو زندگی تھی وہ آئے گی، اگر ہمارا کام صحیح ہو جائے۔ یہ ان کے اشارات میں لکھا ہوا ہے، 700 سال پہلے کا اسلام آئے گا۔ اتنی بڑی امید دلاتے تھے، جی ہاں، یہ کام ہوگا، 700 سال پہلے کا اسلام آئے گا۔ ان دنوں میں مسلمانوں کی جو دینداری تھی وہ دینداری ان میں آئی، اس لیے یہ کام اپنی جگہ طاقتور کام ہے۔ طاقتور جیسے دوائیں طاقتور ہوتی ہے نا، ایسے یہ طاقتور کام ہے۔ جی ہاں، ایمان میں قوت آتی ہے تو آدمی حالات کے مقابلے میں دین پر چلتا ہے۔ حالات آتے ہیں، تو حالات پر چلنے کے لیے، حالات کے مقابلے کے لیے ایمانی طاقت ہی ہوتی، دوسری طاقت نہیں ہوتی۔ اس میں ایمان پیدا ہوتا ہے تو آدمی حالات کے مقابلے میں حکموں پر چلتا ہے، اس لیے دین ترقی کرتا ہے۔ تو اس لیے یہ کام ہے میرے دوستوں، اس کے تقاضے ہیں، ہاں، کہ اس کے عموم میں اس کی نصرت ہو، اور انفرادی زندگی میں
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا آپ کی سنتوں کا اتباع، یہ دونوں مل کے کام ہے کہ انہوں میں نصرت کہ نصرت کرو، وہ تو الحمدللہ ہو رہا ہے، اپنی انفرادی زندگی کو کہ اپنی انفرادی زندگی کو سنتوں پر لانا ہے، یہ اس کام کا اصلی مقصد ہے، کیونکہ انفرادی زندگی لکھی جائے گی. 100 مریض ہیں تو ہر مریض کو ڈاکٹر الگ الگ دیکھتا ہے جب راؤنڈ کرتا ہے تو، لیکن اس لیے حالت ہے اس لیے حالت کرتا ہے، تو صحیح کرنے کے لیے اور ترقی کرنے کے لیے انفرادی زندگی دیکھی جاتی ہے، دین میں کتنی ترقی ہوئی، اس مریض کو کتنا فائدہ ہوا، اس مریض کو کتنا فائدہ ہوا. ہاں تو ترقی کے لیے اور صحت کے لیے انفرادی دیکھی جاتی ہے، انفرادیت کتنا، انفرادیت میں کتنا دین ہے، انفرادیت میں کتنی سنتوں پر عمل ہے، جی ہاں یہ دیکھا جاتا ہے. اس لیے اس پہلو کو بھی سامنے رکھے کہ ہر ایک دیکھے کہ میری انفرادی زندگی میں حکموں پر کتنا عمل ہے اور میری انفرادی زندگی میں سنتوں پر کتنا عمل ہے جسے میں دعوت دے رہا ہوں. خبر دیتے ہیں اللہ کے حکموں میں، نبی کے طریقوں میں، اللہ کے حکموں میں، نبی کے طریقوں میں، رات دن یہ بات ہوتی ہے ہماری الحمدللہ، تو وہ بات صحیح ہے. اب اس بات کا مسلک اور اس کا اثر اپنی اپنی زندگی پر کتنا ہے وہ بھی دیکھنا ہے، اور نہیں ہے تو اس کو پورا کرنا ہے، اس کو سیکھنا ہے، سیکھنا سکھانا ہے ہمارے کام میں. یہ چلتی پھرتی درسگاہ ہے، چلتا پھرتا مدرسہ ہے، اس کو سیکھو. ہاں نکلنا ہمارا سیکھنے سکھانے کے لیے ہے، سیکھنے سکھانے کی دعوت دینے کے لیے ہے تاکہ علم و ذکر بڑھے، یہ اصل بنیاد ہے کہ زندگی میں علم و ذکر بڑھے. ایمان کے بعد علم و ذکر کا درجہ ہے، کہ علم ہوگا تو حق پہچانے کا جی ہاں طریقہ ہوگا تو عمل صحیح ہوگا. علم و ذکر کا یہ مطلب ہے کہ حکم بھی پہچانے، طریقہ بھی پہچانے، تاکہ حکم پورا ہو جائے، طریقہ ہو جائے تو عمل صحیح ہو جائے، یہ مقصد ہوتا ہے اس کام کا. اس لیے اس کو سامنے رکھ کر کے اپنی زندگی گزارنی ہے تاکہ جو دین اللہ تعالیٰ نے ہم کو کامل دیا ہے اس پر ہمارا عمل بھی پورا ہو جائے. اللہ مجھے آپ کو اس کی توفیق دے. اس کے لیے محنت کرنی ہے، اس نیت سے محنت کرنی ہے کہ ہمارے اندر یہ چیزیں ہمیں، اس لیے تقاضے رکھے جاتے ہیں کہ اس لیے کون تیار ہے، کون تیار ہے. پیش کریں اس کے لیے کھڑے ہو کر اطاعت کریں 4-4 مہینے کے لیے اسی کو.